जनाब अब्दुल हफीज़ कुरैशी साहब का है। अब्दुल हफीज़ साहब कुरैशी जी, ये चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म के डायरेक्टर हैं और वेम्बले से तशरीफ़ लाए हैं। मैं इनसे दरख्वास्त करूँगा कि तशरीफ़ लाइए। मेरा सवाल ये है कि हज़रत ईसा इब्न मरियम, कुछ लोग कहते हैं बग़ैर बाप के पैदा हुए और कुछ लोग कहते हैं कि वो एक साहब थे जोसेफ यूसुफ, जिसको दूसरे लफ्ज़ों में कहते हैं, वो उनके बाप थे। क्या सही है? मैं कहता हूँ जो दूसरी बात है उसका मैं पहले जवाब देता हूँ कि वो बिल्कुल गलत बात है और कुरान करीम से मुतसादिम है। कुरानी तालीम बिल्कुल वाज़ेह है कि हज़रत मरियम को उस वक्त जब हज़रत मसीह ने आपके पेट में जन्म लिया है उस वक्त तक किसी गैर इंसान ने छुआ तक नहीं था, और फरिश्ता खुदा की तरफ से जो इंसान का तमस्सुल इख्तियार करके, क्योंकि फरिश्ते भी ऐसी चीज़ें जो नंगी आंख से दिखाई दे ही नहीं सकते, तमस्सुल में कश्फी सूरत में दिखाई दे सकते हैं। तो फरिश्ते ने जब हज़रत मरियम को पैगाम दिया कि मैं खुदा की तरफ से तुम्हें एक पाक बेटे की खुशखबरी देता हूँ, तो हज़रत मरियम ने कहा कि ना मैं बदकार हूँ ना मेरी माँ थी, हम दोनों पाक हैं और मुझे किसी इंसान ने छुआ तक नहीं, फिर कैसी खुशखबरी दे रहे हो? उसने जवाब दिया कज़ालिक, ये बातें दुरुस्त हैं, इनके होते हुए फिर भी खुदा की तरफ से खुशखबरी देता हूँ, क्योंकि वो इस बात पर कादिर है कि जब चाहे वो जिस तरह चाहे कोई तख्लीक फरमाए। इसलिए दूसरे सवाल के जवाब मैं पहले देता हूँ कि ये बात बिल्कुल गलत है। ये मुदाफ़ियाना पॉलिसी है, लोगों से डरते हैं लोग कि साइंसदान और दुनिया के दूसरे लोग जो इन बातों को मानते नहीं, वो कहते कुरान ने गलत बात लिख दी है, तो अपनी तरफ से कुरान के दिफा में कुरान का एतमाद ही उठा देते हैं, जो बिल्कुल गलत और नाजायज़ बात है। वाक़या ये है कि इंसानी ज़िंदगी से पहले भी तमाम हैवानी ज़िंदगी में ऐसे जानवरों की किस्में हैं जिनमें, और पौधों की भी ऐसी किस्में हैं जिनमें मर्द और औरत यानी मेल और फीमेल, नर और मादा एक ही वजूद के अंदर मिलते हैं, और उसके नतीजे में इंटरनल फर्टिलाइजेशन भी हो जाती है, बावजूद इसके कि बिलअमूम खुदा ताला ने ऐसा निज़ाम किया है कि इन दोनों बातों के इकट्ठा होने के बावजूद दूसरों के स्पर्म या उनके पोलन से वो एक दूसरा फूल या जानवर हमल ठहरा ले, लेकिन अंदरूनी तौर पर होना मुमकिन है और कतई तौर पर साइंस के लिहाज से साबित है। इंसानी ज़िंदगी में भी ऐसे शवाहिद हुक्मा को, तमाम साइंसदानों को मुसल्लम हैं, बल्कि आमतुन्नास भी इससे वाकिफ़ हैं कि सेक्स की तब्दीली की खबरें छपती रहती हैं। यानी एक मर्द को औरत बना दिया डॉक्टरों ने ऑपरेशन करके, या औरत को मर्द बना दिया। सवाल ये पैदा होता है कि क्या उनमें ताकत है कि मर्द को औरत बनाएं और औरत को मर्द बनाएं? आमतुन्नास नहीं समझते इस बात को। बात यह है कि वो सिर्फ उसी में वो तब्दीली ज़ाहिर कर सकते हैं जिसको खुदा ताला ने दोनों सिफात से बैक वक्त मुतमत्ते फरमाया हो। ऐसा इंसान जिसमें मर्दाना आज़ा भी हों और जनाना आज़ा भी हों, वो जब तक इन दोनों आज़ा के साथ बड़ा होता है, दोनों में से एक भी पूरी तरह नशो नुमा नहीं पा सकता। इसलिए बाज़ दफ़ा एक निस्बतन ज़्यादा ताकतवर हो जाता है तो उस शख्स का रुझान उस तरफ हो जाता है, बाज़ दफ़ा दूसरा निस्बतन ताकतवर होता है मगर पूरी नशो नुमा नहीं पाता तो उसका रुझान उधर हो जाता है। तो कहते हैं, डॉक्टर पूछते हैं आपने लड़की बनना कि लड़का, तो वो कह देता है ये बना दो, और डॉक्टर बनाता कुछ नहीं, खुदा ने बनाया हुआ होता है, एक हिस्से को काट कर अलग कर देता है, फिर वो आज़ादी से नशो नुमा पाता है। मगर साइंसदान ये तस्लीम करते हैं कि दोनों का बलूगत तक पहुंचना और एक्टिवेट होना नामुमकिन नहीं है।
اور یہ بھی تسلیم کرتے ہیں کہ اندرونی طور پر ایسے سیلز ہو سکتے ہیں جو لڑکی نے اپنے آباء و اجداد کی نسل سے لیے ہوں اور رحم کے اندر موجود ہوں، لیکن وہ نشو و نما نہ پا رہے ہوں، اور اگر وہ ایکٹیویٹ ہو جائیں تو رحم کے اندر ہی وہ عورت کے اووم یعنی انڈے کو وہ فرٹیلائز کر سکتے ہیں. اور یہ بھی وہ بات ہے جس کو دنیا کے ڈاکٹر تسلیم کرتے ہیں. لیکن اس قسم کی سیلف فرٹیلائزیشن کے متعلق عموماً سائنسدان یہ اعتراض کرتے ہیں کہ ہمارے تجربے میں صرف اس کے نتیجے میں لڑکی پیدا ہونا ثابت ہے، لڑکا پیدا ہونا ثابت نہیں ہے. مگر اب جو نئی تحقیق مسلم ہو چکی ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا یہ نظریہ غلط تھا. بعض صورتوں میں جس کو وہ تفصیل سے سائنسی لحاظ سے بیان کرتے ہیں، یہ ناممکن نہیں ہے کہ ایک عورت کسی مرد سے ملے بغیر بچہ پیدا کرے اور وہ بچہ لڑکا بھی ہو، لڑکی نہ ہو. تو سائنس نے جب یہاں تک تحقیق کر لی ہے تو اس کو غیر طبی کہنا ویسے ہی ناجائز ہے. مگر اعتراض صرف یہ اٹھتا ہے کہ کیا ساری کائنات میں جب سے دنیا بنی ہے ایک ہی شخص ہے جس کے ساتھ یہ سلوک ہوا ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ ایک نہیں ہے، ہوتے ہوں گے بہت سے، مگر ایسی باتوں کو خاندان اچھالتے کب ہیں اور یہی شک کرتے ہیں کہ یہ شاید ناجائز بات ہو. اور ڈاکٹری تحقیق یا سائنٹیفک ریسرچ کا پرانے زمانے میں موقع ہی کوئی نہیں تھا. یہ ترقی کرتے کرتے اب اس مقام پہ پہنچی ہے کہ گہرے مطالعہ کے بعد، ان کے جینیٹک سیلز کے مطالعہ کے بعد، ان کے ڈی این اے آر این اے کو دیکھتے ہوئے یہ دیکھ سکیں کہ واقعتاً یہ لڑکی کنواری تھی یا کسی غیر مرد سے ملی تھی. پہلے زمانوں میں کہاں یہ سہولتیں تھیں. اور ابھی بھی اگر کوئی واقعہ ہوگا تو کوئی بتائے گا نہیں کسی کو، کیونکہ لوگوں نے شک ہی کرنا ہے. اس لیے ایک ہی ایسا واقعہ ہے جہاں گواہی دی گئی ہے خدا کی طرف سے، بس اس کی انفرادی حیثیت گواہی کی حیثیت ہے، نہ کہ واقعہ کی انفرادی ہونے کی حیثیت. یہ ہو سکتا ہے تو ہوا ہے، لیکن تصرف الہی کے تابع ایسا ہوا. اور اس قرآن کریم کا ساری دنیا پر یہ احسان ہے کہ ایسی بچیوں کو الزام سے پاک کر دیا جو یہ اصرار کریں اور خدا کی قسم کھا کے گواہی دیں کہ ہم پاک ہیں. جب یہ پاک کر دیا گیا تو اب کسی کا یہ حق نہیں جب تک وہ اقرار نہ کرے یا دوسرا مرد پکڑا نہ جائے جس نے اس سے کوئی ایسی حرکت کی، اس کو کوئی سزا نہیں مل سکتی. لیکن اب سائنسی ذریعے سے یہ ممکن ہو گیا ہے کہ ایسی عورت کے دعوے کی تحقیق کی جا سکے اور پھر ثابت کر دیا جائے کہ واقعتاً معصوم تھی کہ نہیں تھی. اتنے لمبے جھگڑوں کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ ایسے واقعات دبا دیے جاتے ہیں. تو قرآن کریم کی روح سے خدا ہر چیز پر قادر ہے، اس میں کوئی شک نہیں. لیکن ایک قادر ذات ایسے قوانین نہیں بنایا کرتی جس کو اسے خود توڑنا پڑے. اس لیے جماعت احمدیہ کا یہ مسلک بھی غور سے سمجھنا چاہیے. ہم ہرگز یہ نہیں کہتے کہ خدا ہر چیز پر قادر نہیں ہے، ہم یہ کہتے ہیں قادر بھی ہے اور حکیم بھی ہے. انسانی قوانین اس لیے ٹوٹتے ہیں کہ انسان مستقبل میں اپنے ذہن کو پہنچا نہیں سکتے کہ شاید یہ ضرورت پڑ جائے، شاید وہ ضرورت پڑ جائے. اس لیے بار بار قانون بنتے اور ٹوٹتے ہیں. قانون قدرت کا کمال ہے، اور یہ خدا کی ہستی پر سب سے بڑی گواہی ہے کہ 20 ارب یا کچھ کم سال سے یہ قوانین جاری ہیں اور ان کو توڑنے کی ضرورت نہیں پڑی. تمام قوانین مکمل طور پر ایک دوسرے کے ساتھ ہم آہنگی کے ساتھ جاری ہیں. تو خدا کو کیا ضرورت ہے ایسے قوانین بنانے کی جن کے مطابق بعد میں وہ کہے ہو یہ تو توڑنے کی ضرورت پڑے گی. اس لیے قوانین کے اندر گنجائش رکھی ہوئی ہے اللہ تعالیٰ نے. اس لیے غیر طبی باتیں وہ نہیں کیا کرتا، اس کی شان کے خلاف ہے. ہاں انسان بعض دفعہ اس کے افعال کو سمجھ نہیں سکتا، اور جو چیزیں آج غیر طبی دکھائی دیتی ہیں کل کو ان کا طبی ہونا ثابت ہو جاتا ہے.
ٹھیک ہے، شکریہ. دوسرا سوال آپ کا دوسرا بھی تھا؟ نہیں، ٹھیک، شکریہ.